قحط سالی وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کی سندھ حکومت پر کڑی تنقید. تھر پارکر انسانوں اور حیوانوں کے لیے موت کی وادی بنتا جا رہا ہے. وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کی جانب سے کہا گیا ہر سال تھر پارکر میں عوام موت سے لڑتے ہیں مگر حکومت ان کی مدد نہیں کرتی. آپ کو بتائیں کہ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے تھر پارکر میں قحط سالی پر سندھ حکومت کو کڑی تنقید کا نشانہ بنایا. کہتے ہیں کہ تھر پارکر انسانوں اور حیوانوں کے لیے موت کی وادی بنتا جا رہا ہے. سندھ کے حکمران سسکتی انسانیت کا خیال کریں اور اپنے رویے میں تبدیلی لائیں. تھر پارکر میں قحط سالی پر وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے سندھ حکومت کو خوب آڑے ہاتھوں لیا. کہا کہ ہر سال تھر پارکر میں عوام موت سے لڑتے ہیں مگر حکومت ان کی کوئی مدد نہیں کرتی. تھر پارکر انسانوں اور حیوانوں کے لیے موت کی وادی بنتا جا رہا ہے. سندھ حکومت تھر پارکر کے حوالے سے جان بوجھ کر مجرمانہ غفلت کا مظاہرہ کرتی ہے. ان کا یہ کہنا ہے کہ سندھ کے حکمران سسکتی انسانیت کا خیال کریں اور اپنے رویے میں تبدیلی لائیں. تھر پارکر میں قحط سالی کے شکار عوام کے لیے خصوصی امداد بھیجی جائے. قحط سالی کے تباہ کن اثرات کم کرنے کے لیے مستقل بنیادوں پر پالیسی مرتب اور نافذ کی جائے.